अस्सलाम वालेकुम। आप सब की आमद का बेहद शुक्रिया। एक खूबसूरत सा नावलेट आप सब के लिए जिसका नाम है एहसास और गुमान। इसके राइटर हैं राशिदा रिफ़त। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, कमेंट, लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो फिर चलते हैं कहानी की तरफ। रिश्ता करवाने वाली आंटी के तवस्सुत से आया था। सौरा अमीन के घर वालों को फ़ाइक के घर वालों के बारे में ज़रूरी कवाइफ के अलावा कुछ इल्म न था। पहली बार फ़ाइक की अम्मी, अब्बू और छोटी बहन रामीन के यहाँ आए थे। पहली मुलाकात बाहिमी तारुफ और रस्मी से मौज़ूआत पर गुफ्तगू तक महदूद रही। खुशकिस्मती से दोनों एक ही सियासी कबीले से ताल्लुक़ रखते थे, यानी रामीन के पापा और फ़ाइक के अब्बू। नज़रियात की हम आहंगी ने बहुत जल्द दोनों के बीच तकल्लुफ़ की दीवार गिरा दी। हालात हाज़रा पर तबसरा करने के बाद पुरतकल्लुफ़ चाय पी और अलविदाई कलमात अदा करके अपनी राह ली। हाजरा यानी रामीन की अम्मी को इस मीटिंग के बेनतीजा ख़त्म होने पर ख़ासा कलक हुआ। इस महंगाई के दौर में चाय पर अच्छा सा एहतमाम कुछ बरस पहले की ज़ियाफ़त जितने पैसों में पड़ता था। इन लोगों ने तो खुलकर रिश्ते के मुताल्लिक कोई बात की ही नहीं। लड़के की माँ तो जैसे गूंगे का गुड़ खाई बैठी थी। मैंने ही लड़के के मुतालिक 2-4 सवाल पूछे। रामीन जब चाय लेकर आई तब भी इसने तो कोई ख़ास दिलचस्पी जाहिर नहीं की, ना ही रामीन से किसी किस्म के सवाल किए। हाजरा लड़के की माँ के तर्ज अमल से मायूस थी। अम्मी लड़के की छोटी बहन तो इतनी बातूनी थी, इसने सवाल कर कर के मेरा सर खा लिया था। लड़के की अम्मी के सवालों की कोई कसर रह गई थी क्या? वो बदमज़ा होकर बोली, अरे वो तो बच्ची थी, क्या बता रही थी कि किस क्लास में पढ़ती है? 2nd ईयर या 3rd ईयर? 2nd ईयर, माँ हमने जवाब दिया। हाँ, तो ऐसी बच्ची के रिश्ते में दिलचस्पी देखकर हम कोई नतीजा अख्ज़ थोड़ी कर सकते हैं। फ़ैसले का हतमी इख्तियार तो माँ बाप को होता है ना। और बाप तो चलो फिर भी माकूल था, माँ वो तो मुझे बहुत घुन्नी और मीसली लगी, बिल्कुल गुपचुप सी। हाजरा की अपनी ही इस्लाहात थी। उफ़्फ़ो बेगम, अभी पहली मुलाकात थी और आप हतमी फ़ैसले और घुन्नी मीसनी माँ जैसी इस्लाहें इस्तेमाल कर रही हैं। अरे इतनी जल्दी तो इलेक्शन वाले दिन सिर्फ एक पोलिंग स्टेशन का हतमी नतीजा अनाउंस नहीं होता। ये तो फिर शादी ब्याह जैसा नाजुक मामला है। वो अपना अखबार उठाए कमरे में चले गए। आज सुबह से हाजरा ने घर में ऐसी इमरजेंसी नाफज कर रखी थी कि वो सुकून से बैठकर अखबार तक नहीं पढ़ सके। अब उन्होंने घंटा लगाकर अखबार पढ़ना था। शौहर से मायूस होकर हाजरा रामीन की जानिब मुतवज्जा हुई। रिटायर्ड टीचर थी लड़के की माँ, लेकिन शख्सियत कुछ दबी दबी सी थी। पहनावा भी कुछ ख़ास नहीं था, मुझे तो कुछ सड़ियल और बदमिजाज लगी। ऐसी औरतें जब सासें बनती हैं तो बहुओं को, उफ़्फ़ो अम्मी, अभी वो पहली बार आए थे, इससे पहले भी तो 3 जगह रिश्तों की बात चल चुकी है। प्लीज़, अभी ना मैं इन आंटी की बहू बनी, ना ही वो मेरी सास। अगर मामला कुछ आगे बढ़ेगा तब इस तरह की बातों पर गौर व फिक्र कर लेंगे। रामीन ने माँ को रसानियत से समझाया, फिर ख़ुद से 3 बरस छोटी अफशीन को आवाज़ दी, अफशीन यार, अब ले भी आओ शामी कबाब, आते फ्रिज से कोल्ड ड्रिंक भी लेती आना। रामीन अब दोनों छोटी बहनों के साथ इन तमाम लवाजमात के साथ इंसाफ करना चाहती थी जिनका एहतमाम मेहमानों के लिए किया गया था। 2 मिनट बाद अफशीन शामी कबाब, कोल्ड ड्रिंक ले आई तो नरमीन चिकन रोल, चना चाट, दही बड़े लिए आन मौजूद हुई। नरमीन बेटा, मुझे भी केचप डालकर एक कबाब और एक चिकन रोल दो, मेहमानों के साथ बैठकर कहाँ कुछ खाया जाता है। हाजरा की भी भूख चमक उठी थी। रामीन ने माँ का ध्यान बंटने पर सुकून का सांस लिया। रामीन 3 बहनों में सबसे बड़ी थी। तालीम का सिलसिला मुकम्मल होने के बाद वो नौकरी करना चाह रही थी, लेकिन रिवायती माँ बाप की तरह अम्मी बाबा की भी यही कोशिश थी कि इसे जल्द अज जल्द इसके घर बार का कर दिया जाए। अभी इसकी रिश्ता ढूंढो मुहिम उकता देने की हद तक तवील नहीं हुई थी, फिर भी रामीन इस प्रैक्टिस से बेजारी महसूस कर रही थी। अम्मा ने घरदारी में भी ताक कर रखा था। वो बहुत हसीन और जमील ना सही, पुरकशिश शख्सियत की मालिक थी। माकूल डिग्री भी हाथ में थी, लेकिन इसका मिडिल क्लास पस मंज़र देख कर ऐसी खूबियों को धुंधला देता था। आम सा घर जिसमें बेश कीमत साजो सामान तो नहीं था, लेकिन घर का चप्पा चप्पा घर के मकीनों की नफासत पसंदी और तरीके और सलीके का गवाह था। इस घर के सब मकीन आपस में खुलूस और मोहब्बत के अटूट बंधन से बंधे थे। कुर्राए अर्ज़ पर यह घर रामीन की जन्नत था। वो जानती थी इस जन्नत से बेदखली का वक्त आन पहुंचा है। हर लड़की की तरह वो भी इस मरहले से ठीक ठाक खाइफ थी। ऊपर से माँ की बातें इस घबराहट में मज़ीद इजाफा कर देती थीं। हाजरा ने ख़ुद तो लंबा चौड़ा ससुराल नामा भुगताया था और शौहर नामदार के वालदैन उनकी शादी से पहले जन्नत मकीन हो चुके थे।
اب انہیں یوں لگتا کہ انہوں نے سسرالی معاملات میں پی ایچ ڈی کر رکھی ہے۔ لڑکے کے گھر والوں سے پہلی ملاقات کے بعد وہ اس کے گھر والوں کے متعلق اندازے لگانا شروع کر دیتی تھیں۔ بارکیف یہ باتیں رامین کی نظر میں قبل از وقت تھیں۔ سچی بات تو یہ تھی کہ ان لوگوں کے دوبارہ رابطے کی امید بھی نہیں تھی، لیکن 4 دن بعد لڑکے یعنی فائق کا ذکر اس وقت لڑکا کہہ کر ہی کیا جاتا تھا۔ اس کے والد کی پاپا کے پاس کال آ گئی، ریحان بھائی ہمیں بچی پسند آئی ہے، اگر آپ لوگوں کو اعتراض نہ ہو تو میرا بیٹا بھی بچی کو ایک نظر دیکھنے کا خواہش مند ہے، آپ کی اجازت ہو تو ہم کل شام بیٹے کو لے کر آ جائیں۔ انہوں نے بہت متانت اور بردباری سے ریحان صاحب سے اجازت مانگی۔ وہ سوچ بچار میں پڑ گئے، میں اپنی اہلیہ سے مشورہ کر کے جواب دیتا ہوں، فوری طور پر یہی کہہ پائے، اور ہاجرہ کو جب اس مطالبے کا علم ہوا تو وہ بھی مخمصے میں پڑ گئیں۔ امی اس سے پہلے 2 جگہ میری تصویر بھی تو گئی تھی، میرے خیال میں تصویر سے بہتر ہے کہ لڑکا شرافت سے والدین کے ساتھ آئے اور مجھے ایک نظر دیکھ لے۔ میں پسند نہ آئی یہ لڑکا آپ لوگوں کی توقع پہ پورا نہ اترا تو وہ اپنے گھر راضی اور ہم اپنے گھر۔ رامین نے ماں سے اکیلے میں بات کی تھی، بات ہاجرہ کی سمجھ میں بھی آ گئی۔ لڑکے والوں کو اگلی شام پھر بلا لیا گیا۔ اس بار پہلے سے زیادہ اہتمام کا ارادہ تھا، لیکن دن میں 11 بجے کے قریب فائق کی والدہ کا فون آ گیا۔ ان کی آواز سن کر ہاجرہ کا ماتھا ٹھنکا، کہیں لوگوں نے آنے کا ارادہ ملتوی تو نہیں کر دیا، لیکن ہاجرہ کا خدشہ بے بنیاد تھا۔ ناظمہ نے انہیں یہ کہنے کے لیے فون کیا تھا کہ وہ چائے پر پچھلی بار کی طرح زیادہ اہتمام نہ کریں۔ لو بھلا بتاؤ، رشتے کی بات چل پڑی ہے، لڑکا پہلی بار آ رہا ہے اور اس کی اماں فرما رہی ہیں کہ زیادہ اہتمام نہ کریں، کہیں وہ یہ تو نہیں چاہتی کہ لڑکے پر ہمارا تاثر اچھا نہ پڑے۔ وہ بہت دور کی کوڑی لائی تھیں۔ اوف امی، آنٹی نے بہت مناسب بات کی ہے، آپ ان کی نیت پر تو شک نہ کریں۔ تجھے کیا پتہ رامین، یہ لڑکوں کی مائیں کتنی گھنی اور میسنی ہوتی ہیں۔ 3 بیٹیوں کی ماں ہونے کے ناطے وہ لڑکوں کی ماں کو ہمیشہ تعصب بھری نگاہ سے جانچتی تھی۔ وقت مقررہ پر فائق اپنے والدین کے ہمراہ آ گیا تھا۔ وہ شکل و صورت سے بہت مہذب اور سلجھا ہوا نوجوان لگ رہا تھا۔ ہاجرہ کو پہلی نگاہ میں پسند آ گیا۔ ست شکر کہ آج اس کے والد سیاست کے بجائے رشتے پر ہی بات کر رہے تھے۔ ہم سفید پوش لوگ ہیں ریحان بھائی، ہم لوگوں نے جو کمایا وہ اپنے بچوں کی تعلیم پر لگا دیا۔ الحمدللہ بچے قابل نکلے۔ فائق ماشاءاللہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو گیا۔ اس سے چھوٹا شارق بھائی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے کامیابی سے اپنا تعلیمی سلسلہ مکمل کر رہا ہے۔ سومیہ اور حفصہ بھی ماشاءاللہ ذہین اور قابل ہیں۔ قصہ مختصر، ہمارے پاس اتنے ذہین بچے اور قابل بچوں کے علاوہ کوئی قابل ذکر جائیداد یا جمع جتھا نہیں، جو کچھ ہے ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا۔ آپ لوگ بھی ہمیں پہلی نگاہ میں اس لیے بھائی کہ ہمیں آپ لوگوں میں کوئی تصنع یا دکھاوا نظر نہیں آیا۔ ہاں، ہم سفید پوش لوگوں میں جو رکھ رکھاؤ اور وزیداری ہوتی ہے، ماشاءاللہ آپ کا گھرانہ انہی خوبیوں سے مالا مال ہے۔ ہم فائق کو ساتھ اسی لیے لائے ہیں کہ آپ اسے دیکھ لیں، اس سے جو پوچھنا ہے وہ پوچھ لیں۔ اگلا مرحلہ چھان بین کا ہوگا، آپ کو پورا اختیار ہے، جہاں سے چاہیں ہماری فیملی یا فائق کے متعلق پوچھ گچھ کریں۔ اگر دل مطمئن ہو تو یہ ہم پہلے بتا دیں کہ ہم شادی جلد کرنا چاہیں گے۔ فائق کے والد شبیر صاحب بولنے پر آئے تو گویا دریا کو کوزے میں ہی بند کر دیا۔ ماں کے پہلو سے چپکی بیٹھی رامین نے دھیرے سے نگاہیں اٹھا کر فائق کو دیکھا۔ وہ بھی کنکھیوں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ نگاہوں کے اس تصادم پر جہاں رامین خفیف سی ہو گئی، وہاں فائق کے لبوں پر محفوظ سی مسکراہٹ بکھر گئی۔ رامین کے دل نے ایک دھڑکن مس کی۔ اس کا وجدان کہہ رہا تھا کہ قدرت نے اس کے والدین کی دعاؤں کو سند قبولیت بخش دی ہے۔ بہت خوشگوار ماحول میں ملاقات اختتام پذیر ہوئی۔ اس ملاقات کی سب سے متاثر کن بات فائق کے والد کی گفتگو تھی۔ ہاجرہ کو تو وہ بہت بھلے مانس شخص لگے تھے، وہ ان کی گفتگو کے انداز کو مسلسل سراہ رہی تھی۔ شبیر بھائی کیسے ملنسار اور بامروت شخص ہیں۔ لڑکے کے والد کی جگہ اب شبیر بھائی کا صیغہ استعمال ہو رہا تھا، لیکن فائق کی ماں وہ تو آج بھی کچھ خاص نہیں بولی۔ بس اس عورت کی وجہ سے میں اس رشتے پر کچھ پریشان سی ہوں، ورنہ تو فائق مجھے بہت ہی پسند آیا۔ بلا وجہ کے وہم میں مت پڑو ہاجرہ، اللہ کا شکر ہے بھلے مانس لوگ ہماری رامین کے طلبگار بنے۔ اب اگر مگر کا تو سوال ہی نہیں۔ اب اپنے طور پر فائق کی چھان بین کرواتا ہوں، اوکے رپورٹ ملتی ہے تو سمجھو رشتہ پکا۔ ریحان صاحب کا انداز 2 ٹوک تھا، اور پھر تو باقی کے مرحلے گویا پلک جھپکتے طے پائے۔ وہ دن بھی آن پہنچا جب رامین بابل کا انگنا سونا کر کے پیا دے سدھار گئی۔ اس تمام عرصے میں ہاجرہ کی ناظمہ کے متعلق رائے نہ بدلی۔ یہ سچ تھا وہ کچھ کم گو تھی، لیکن ان کے کم بولنے کی ایک بڑی وجہ ان کے شوہر کا زیادہ بولنا بھی تھی۔ شبیر صاحب متاثر کن شخصیت کے مالک تھے، بولنے کے فن سے آشنا تھے۔ وہ جہاں ہوتے منظر پر چھا جاتے اور دوسرے لوگ خود بخود پس منظر میں چلے جاتے۔
شادی کی تقریب میں رامین کے خاندان والے ان کے اخلاق اور شخصیت سے بہت متاثر ہوئے۔ کم گوسی نازمہ بیگم کو رامین کی خالہ اور ممانیوں نے بھی گھنی اور خطرناک عورت قرار دیا۔ دل میں بہت سی امنگوں اور ڈھیر سارے وسوسے لیے رامین سسرال جا پہنچی۔ سہاگ رات فائق نے روایتی شوہروں کی طرح اس کے ہاتھ میں نصیحتوں کا پلندہ نہیں تھمایا تھا، بلکہ اس نے دوستانہ انداز اپناتے مختصراً گھر والوں کے عادات کے بارے میں بتایا تھا۔ ویسے ہم سب بہن بھائیوں کے ابو سے زیادہ بے تکلفی اور دوستی ہے۔ امی مزاج کی تھوڑی سخت ہیں، لیکن تمہیں ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں۔ ہم سب بہن بھائی ان کے مزاج اور عادت کو جانتے ہیں، ان کی باتوں کی کوئی ٹینشن نہیں لیتے۔ تمہیں بھی ان کی کوئی بات ناگوار گزرے تو ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال دینا۔ رامین نے اس بات پر حیرت سے اسے دیکھا۔ عجیب بندہ تھا۔ سہاگ راتی بیوی کو سمجھا رہا تھا کہ وہ اس کی ماں کی باتیں ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال باہر کرے۔ بہرحال آج رامین کے بولنے کا نہیں، سننے کا دن تھا۔ وہ جانتی تھی کہ سسرال میں قدم جمانے اور سسرال والوں کی عادتوں اور مزاج کو سمجھنے میں اسے تھوڑا سا وقت لگے گا۔ ابھی ایک رات میں تو وہ فائق کو صحیح سے سمجھنے کا دعویٰ بھی نہیں کر سکتی تھی، لیکن اس کے محبت بھرے دوستانہ برتاؤ نے رامین کو خاصی حد تک پرسکون کر دیا تھا۔ صبح رامین کی آنکھ کھلی تو دن کے 9 بج رہے تھے۔ فائق گھوڑے بیچ کر سو رہا تھا۔ وہ فریش بھی ہو گئی، لیکن فائق کی آنکھ نہ کھلی۔ اس نے 1-2 بار اسے جگانے کی کوشش کی۔ اس نے مندی مندی آنکھیں کھول کر ٹائم دیکھا۔ ارے یار، ابھی تو 9:15 ہی ہوئے ہیں، سو جاؤ، ابھی تو گھر میں سب سو رہے ہوں گے۔ وہ اسے بتا کر پھر کروٹ بدل کر سو گیا۔ رامین کو تو دوبارہ نیند آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ یہ اس گھر میں اس کی پہلی صبح تھی۔ فائق کا تو یہ اپنا گھر تھا۔ اسے سسرال کے سامنے اپنا امپریشن خراب ہونے کی فکر تھوڑی تھی، جبکہ رامین کو احساس تھا کہ دن چڑھنے تک کمرے کا دروازہ بند رکھنا مناسب نہیں۔ ابھی تک ان لوگوں نے دستک دے کر جگایا تو نہیں تھا، لیکن وہ کچھ سوچ کر خود ہی کمرے سے باہر نکلی۔ سامنے لاؤنج تھا، وہاں اس کی ساس نازمہ بیٹھی اخبار کی گردانی کر رہی تھی۔ آہٹ پر انہوں نے سر اٹھا کر اسے دیکھا، قدرے چونکی۔ رامین نے انہیں ادب سے سلام کیا۔ سلام کا جواب تو مل گیا، لیکن نئی دلہن ہونے کے ناطے جیتی رہو، سدا سہاگن رہو جیسی کوئی روایتی دعا نہیں ملی۔ کیا واقعی سڑیل مزاج ہیں؟ دل ہی میں یہ سوچ پائی۔ اتنے میں شبیر صاحب وہاں آ نکلے۔ وہ شب خوابی کے لباس میں تھے، لگتا تھا کہ ابھی اٹھ کر آئے ہیں، جبکہ نازمہ خاصی فریش لگ رہی تھی۔ رامین نے سسر کو بھی سلام کیا۔ حسب توقع انہوں نے ڈھیروں دعاؤں سے نوازا۔ تمہاری امی کا فون آیا تھا بیٹا، ناشتہ لانے کا کہہ رہی تھی، نازمہ نے اسے مخاطب کیا۔ رامین کو جی ہی جی میں ماں پر ترس آیا۔ ابھی تو ان لوگوں کی رات کے فنکشن کی تھکن بھی نہیں اتری ہوگی، اب صبح ناشتے کے اہتمام میں لگ گئے ہوں گے۔ کل ہاجرہ کی طبیعت ویسے بھی خاصی ناساز تھی۔ وہ دل ہی دل میں ماں کے لیے فکر مند ہوئی، لیکن نازمہ کی اگلی بات نے اس فکر کا خاتمہ کر دیا۔ میں نے ہاجرہ بہن کو ناشتہ لانے سے منع کر دیا۔ ایک تو وہ خود تھکی ہاری ہوں گی، اس تکلف میں پڑنے کی کیا ضرورت؟ پھر ہمارے یہاں کوئی بھی اتنی جلد سو کر اٹھنے والا نہیں۔ اہتمام سے ناشتہ آتا، ٹھنڈا ہو جاتا، لانے والے کی محنت بیکار ہی جاتی۔ نازمہ اس سے مخاطب تھے۔ رامین نے سر ہلا کر ان کی بات سے اتفاق کیا، لیکن شبیر صاحب فوراً بیوی پر خفا ہوئے۔ آپ کی ہر منطق الٹی ہوتی ہے بیگم، یہ رسمیں اور رواج کسی خاص مقصد کے لیے ہی بنائے گئے ہیں نا۔ آپ کو ایک بیٹی کے والدین کی جذباتی کیفیت کا احساس ہی نہیں۔ رات انہوں نے بیٹی ودا کی، ذہن میں 100 طرح کے خدشے، بے بنیاد باتیں سر اٹھاتی ہیں۔ وہ ناشتے کے بہانے صبح صبح اپنی بیٹی سے ملنا چاہتے تھے، اور میرے خیال میں یہ ان کا حق تھا۔ آپ کی الٹی منطق نے انہیں ان کے حق سے محروم کر دیا۔ کم از کم مجھ سے مشورہ ہی کر لیتی۔ وہ نئی بہو کا لحاظ کیے بغیر بیوی پر خفا ہوئے تھے۔ ایک لمحے کو تو ان کی باتیں رامین کے جی کو بھی لگی تھی، لیکن جب اس نے ساس کی خفت زدہ شکل دیکھی تو اسے لگا کہ اس وقت اسے ساس کی بات کی تائید کرنی چاہیے۔ کوئی بات نہیں انکل، آنٹی کو جو مناسب لگا انہوں نے کیا، اور شام کے فنکشن میں امی پاپا سے ملاقات ہونی ہے نا، میں بھی ان سے فون پر بھی بات کر لوں گی۔ جیتے رہو، یہ سمجھداری والی بات کی نا، لیکن ایک بات پر میں ابھی بھی خفا ہوں۔ یہ تم نے مجھے انکل کیوں کہا؟ ہم تو تمہیں بیٹی بنا کر لائے ہیں اور بیٹی ہی سمجھتے ہیں۔ انکل ونکل نہیں چلے گا بھائی، آج سے مجھے ابو کہہ کر مخاطب کرنا ہے۔ وہ شفقت بھرے انداز میں مخاطب ہوئے تھے۔ رامین کو ان کے محبت بھرے انداز نے بہت متاثر کیا۔ ایک لڑکی جب رخصت ہو کر نئے گھر آتی ہے شبیر صاحب، تو اس سے توقع لگانا وہ آپ کو ایک دم سے ماں باپ سمجھنا شروع کر دے گی، یہ مناسب نہیں۔ دونوں فریقین کو ایک دوسرے کو سمجھنے کے لیے تھوڑا وقت درکار ہوتا ہے۔ یہ رشتے اگر خلوص اور اپنائیت کے رنگوں سے مزین ہوں تو کوئی فرق بھی نہیں پڑتا کہ بہو ساس سسر کو امی ابو کہہ کر پکارتی ہے یا انکل آنٹی۔ رامین نے آج پہلی بار نازمہ کے منہ سے اتنی طویل بات سنی تھی۔ اسے ان کی بات سے کلی طور پر اتفاق تھا۔ ایک دم سے کسی کو اپنے ماں باپ کی جگہ دینا آسان نہیں ہوتا۔
अगर वो इन्हें अम्मी अब्बू कहकर पुकारती तब भी ये लफ्ज़ महज ज़ुबान से अदा होने थे, दिल से नहीं। लेकिन उसके ससुर तो बीवी की हर बात की तरदीद करना खुद पर लाजिम किए हुए थे। आप और आपके फ़लसफ़े बेगम साहिबा, हम तो सीधे सच्चे मन के बंदे हैं। रामीन को बहू नहीं बेटी बनाकर लाए हैं तो इससे अब्बू जी ही कहलवाना पसंद करेंगे। आप भले से ख़ुद को आंटी कहलवाते रहें। रामीन इस बहस में खामोश तमाशाई की हैसियत से खड़ी थी। इसे समझ में नहीं आया वो इस वक्त किसके मौक़िफ़ की तायद करे। भूख लगी है बेटा तो नाश्ता बना दूँ? नाज़मा ने मौज़ू को पलट देना मुनासिब समझा। शादी की पहली सुबह फ़ाइक के साथ नाश्ता करेगी भाई, और नाश्ता भी ज़रा एहतमाम वाला होगा। आप कभी बहू को आमलेट पराठे पर टरखा ना दें। शब्बीर साहब ने फिर मुदाखलत की। फ़ाइक तो न जाने कब उठे, मुझे तो भूख लगी अब्बू, मैं आप लोगों के साथ नाश्ता कर लेती हूँ। इसने इन्हें अब्बू कहकर मुखातिब करके उनकी फरमाइश पूरी की तो साथ नाज़मा की बात भी रख ली। ठीक है बेटा, मैं नाश्ता बनाती हूँ। फ़ाइक और दूसरे बच्चे तो वाकई 1 बजे से पहले नहीं उठेंगे, तुम जब तक भूखी थोड़ी रहोगी। यूँ करो कि इतने में नाश्ता बनता है, अपने अम्मी अब्बू को फ़ोन करके उनकी खैरियत ले लो। नाज़मा उससे शफ़क़त भरे लहजे में मुखातिब हुई, सर हिलाते वापस बेडरूम में चली गई। फ़ोन उठाया तो चार्जिंग बिल्कुल ख़त्म थी। अफशीन से इसने कहा भी था कि वो याद से चार्जर भी इसके पर्स में डाल दे, लेकिन वो अफरा तफरी में भूल गई थी। बेडरूम में से कोई दूसरा चार्जर भी नज़र ना आ रहा था। वो नाज़मा से किसी चार्जर का पूछने दोबारा किचन की तरफ आई। सास ससुर इसकी इतनी जल्द दोबारा आमद से कतई बेखबर अपनी गुफ्तगू में मगन थे। दोनों की इसकी तरफ पुश्त थी, वो इसे नहीं देख पाए। रामीन भी कदरे फासले पर रुक गई थी। लड़की बहुत तेज़ लग रही है नाज़मा बेगम, देख लेना बहुत जल्द पर पुर्जे निकाल लेगी। शब्बीर साहब की आवाज़ समात से टकराई तो रामीन को अपनी समातों पर यकीन नहीं आया। ज़रा देर पहले वो ख़ुद को इसके बाप की जगह करार दे रहे थे और अब किस अंदाज में इसका जिक्र किया जा रहा था। दोगलापन और मुनाफ़कत किसे कहते हैं, रामीन को सही मायनों में आज पता चला था। दूसरी तरफ इसकी कम गो सी वो सास जो इसकी माँ की नज़र में घुन्नी मीसनी सी थी, बेसाख्ता उसकी तरफदारी में बोली थी। कोई तेज़ वेज़ नहीं, बहुत सुलझी हुई बच्ची है। ऐसे ही तो मैंने इसे पहली निगाह में पसंद नहीं कर लिया था। पढ़े लिखे और वज़ेदार वालदैन की औलाद है। इसकी शख्सियत से माँ बाप की तरबियत झलकती है। देख लीजिएगा अपने इंतखाब को गलत साबित नहीं करेगी। रामीन चुपके से वापस पलट गई। शादीशुदा ज़िंदगी की पहली सुबह सास और ससुर के मुतालिक दिल में जो राय कायम हो गई, हर गुज़रते दिन के साथ वो राय मुस्तहकम होती चली गई। शब्बीर साहब बहुत काइया शख्स थे। अपनी चर्ब ज़ुबानी से उन्होंने औलाद समेत सबको ही अपनी मुट्ठी में कर रखा था। अगर रामीन इत्तफाकिया तौर पर उनका रूप ना देख लेती तो शायद वो भी उनके ज़ाहिरी रूप को सच्चा ही समझ लेती। नाज़मा बज़ाहिर सख्तगीर माँ थीं। वो ख़ुद बहुत मुनज़्ज़म ज़िंदगी गुजारती थीं और यही तवक्को औलाद से भी करती थीं, लेकिन बच्चे उनकी कोई बात मानने पर तैयार ही नहीं थे। रात गए तक जागते, सुबह दिन चढ़े सोकर उठते। माँ खफा होती तो बाप थपकी देकर लाडलों को और शह दे देता। ऐसे ही बच्चे बाप के गर्विदा तो नहीं थे। घर की बनी दाल सब्ज़ी बाप और बच्चों के हलक से न उतरती। आए रोज़ कोई ना कोई डील मंगवाई जा रही होती। नाज़मा बढ़ती महंगाई और घर के महदूद बजट का जिक्र करती, तब भी बच्चों से पहले शब्बीर साहब ही बीवी को चुप करवाने का फरीज़ा अंजाम देते। घर में 2-2 तनख्वाहें आ रही हैं बेगम, एक मेरी एक फ़ाइक की, फिर तुम्हारी पेंशन भी ठीक ठाक है। कभी कभार बच्चे मन मर्ज़ी का खा लें तो क्या मुज़ायका है। ये शुक्र करो कि औलाद फर्मा बरदार है, चोरी छुपे बाहर से खाकर नहीं आती। जो मंगवाते हैं घर पर मंगवाते हैं और सब मिल बैठ कर ही खाते हैं। बच्चों की इस छोटी मोटी तफरीह पर कदगन मत लगाया करो। ठीक ही तो कह रहे हैं अब्बू, हम कौन सा रोज़ रोज़ बाहर का खाना खाते हैं। जो आप दाल सब्ज़ी बनाती हैं चुपचाप खा तो लेते हैं। शारिक पिज़्ज़ा का बड़ा सा बाइट लेते हुए बोला। रामीन ने इस दाल सब्ज़ी खाने वाले को देखा। जिस दिन घर में दाल सब्ज़ी बनती, शारिक के लिए या तो फ्रीज़र में रखे कबाब फ्राई होते, वरना वो 2 अंडों का आमलेट बनाकर काम चलाता। रामीन बारहा नोट कर चुकी थी कि नाज़मा अपनी डायरी संभाले घर का बजट बनाने और अखराजात में तवाज़ुन रखने में हलकान रहती हैं, लेकिन घर का कोई फ़र्द इनकी मुश्किल समझने को तैयार ही नहीं था। रामीन खुद एक मिडिल क्लास घराने से आई थी। बढ़ती महंगाई घरेलू बजट पर किस तरह असरअंदाज होती है इसे बखूबी एहसास था। इसके अपने घर में भी घर का बजट माँ ही बनाती थी, लेकिन पापा न सिर्फ उनकी समझदारी का बरमला एतराफ़ करते थे, बल्कि ख़ुद अपने ज़ाती अखराजात के लिए मुख्तस करदा रकम से भी बीवी या बच्चों के लिए उनकी सहूलत का सामान करने की
अपनी सी कोशिश में लगे रहते। माँ और बाप के इस खुलूस भरे रिश्ते से ज़िंदगी बहुत सहल और सुबह खराम थी, लेकिन इस घर में मामला बरक्स था। मामलात चलाने की सारी जिम्मेदारी नाज़मा के सर थी। सब नाज़मा को माहाना खर्च देकर हाथ झाड़ लेते, बल्कि किसी न किसी बहाने थोड़े बहुत पैसे वापस भी हथियाने के चक्कर में रहते। नाज़मा उनकी शाह खर्चियों पर जलती कुटती या खफा होती, तब भी शब्बीर साहब इन्हें जालिम और बाकी लोगों को मज़लूमों में खड़ा कर देते। शादी के बाद फ़ाइक की पहली तनख्वाह आई तो इसने रामीन के सामने माँ के हवाले की। नाज़मा ने नोट गिनने के बाद ज़रा परेशान होकर बेटे को देखा। ये तो काफ़ी कम है। बहू के सामने बेटे से इस्तफसार करते हुए ज़रा सा झिझकी थी, लेकिन फ़ाइक के कुछ बोलने से पहले शब्बीर साहब बोल पड़े, कमाल करती हो। अब खैर से बेटा घर बार वाला हो गया है, ये इसकी फर्मा बरदारी है कि अब भी तनख्वाह तुम्हारे हाथ पर ला कर रखी। अरे अब इसके खर्चे पहले से बढ़ेंगे या नहीं? नई नई शादी हुई है, बच्चे घूमे फिरेंगे, कुछ ऐश करेंगे। ये सुनहरे दिन फिर वापस थोड़ी ही आएंगे। अगर इसने अपने खर्चे के साथ 4 पैसे फालतू रख लिए तो कोई हर्ज नहीं। वो रसानियत से बोले। फ़ाइक मुतमईन सा खामोश खड़ा रहा। इसकी भरपूर वकालत इसके वालिद मोहतरम ने कर तो दी थी। शादी पर जो कमेटी डाली थी वो फ़ाइक की तनख्वाह से ही जानी है। मेरी पेंशन और आपकी तनख्वाह तो घर में ही लग जानी है, गुजारा कैसे होगा? रामीन किचन की तरफ मुड़ी तो नाज़मा ने दबी दबी आवाज़ में शौहर को मुखातिब किया, अल्लाह खैर करेगा। हर बार तुम यूं ही परेशान होती हो और करती हो, फिर भी महीना बखैर खूबी गुजर जाता है ना। शब्बीर साहब के इत्मीनान में ज़रा फ़र्क ना आया था। रामीन को सास पर तरस आया था। रात की तन्हाई में इसने फ़ाइक से यही बात छेड़ दी, इस बार आपने अपने खर्चे के लिए डबल रकम रख ली। आंटी की मजबूरी भी तो समझे ना, उन्होंने कमेटी वगैरह देनी होती है। तुम टेंशन ना लो, अम्मी मैनेज कर लेंगी। फ़ाइक ने इसे तसल्ली दी। बात टेंशन की नहीं है, लेकिन सच में मुझे शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। मेरी वजह से आपके कौन सा इतने खर्चे बढ़ गए जो आप 1/3 तनख्वाह खुद रख बैठे। हम तो 10-12 दिन में आउटिंग पर बाहर निकलते हैं, और आपको पता है मैं तो एक बर्गर और कोल्ड ड्रिंक लेकर ही खुश होने वालों में से हूँ। आपने फजूल अपना जेब खर्च बढ़ाया। रामीन वाकई ख़ुद को इस इजाफी जेब खर्च की वजह गर्दानते हुए शर्मिंदगी महसूस कर रही थी। अरे बुद्धू हो तुम, तुम्हारी वजह से ज़ायद रकम थोड़ी रखी है मैंने। ये जो मेरे खबीस दोस्तों का टोला है ना, इनको शादी की ट्रीट देनी है, वो भी शहर के सबसे महंगे रेस्टोरेंट में। फ़ाइक के कहने पर रामीन ने हैरत से आंखें फाड़ी। वो बिला वजह सास के सामने ख़ुद को चोर महसूस कर रही थी। यहाँ तो मामला ही अलग था। और अब मैंने सोच लिया है, हर महीने कुछ पैसे अलग करके रखूँगा। इसकी अगली बात पर रामीन के दिल को कुछ तसल्ली हुई। शायद वो कहेगा कि अब हम दोनों अपने बेहतर मुस्तकबिल के लिए कुछ बचत एक साइड पर रखेंगे। आखिर कल को फैमिली बढ़नी है, इसके बारे में भी तो सोचना है। लेकिन फ़ाइक ने फ़ौरन इस खुशफहमी का ख़ात्मा कर दिया। मोबाइल नया लेना है यार, ये मोबाइल 3 साल से चला रहा हूँ, अब बस हो गई है मेरी। सब दोस्तों के पास नए से नया मॉडल है, मैं अभी तक इसी पर हूँ। वो बेजारी से मोबाइल की तरफ इशारा करके बोला। रामीन बस ठंडा सांस ही लेकर रह गई थी। पड़ोस वाली आंटी मुसर्रत मिलने आई थी। रामीन चंद ही दिनों में पड़ोस की सभी आंटियों से बखूबी वाकिफ़ हो चुकी थी। वो आती तो इसकी सास के पास थीं, लेकिन इन्हें भरपूर कंपनी इसके ससुर साहब देते थे। शब्बीर भाई कहते इन ख़वातीन के मुंह ना सूखते थे, और बेचारी नाज़मा आंटी को तो इन औरतों के पास 2 घड़ी बैठने की फुर्सत ना मिलती। भाई नाज़मा, मुसर्रत बहन आई हैं, चाय के साथ कबाब भी ज़रूर फ्राई करना। वो बीवी को मुखातिब करते। नाज़मा ठंडा सांस भरकर किचन की राह लेती। महंगाई का ये आलम है, अपना पूरा नहीं पड़ता, और तुम्हारे अब्बू इन औरतों की आमद पर इतना एहतमाम करवा लेते हैं। ये कबाब इसलिए बनाए थे कि इस हफ्ते दाल सब्ज़ी बनाकर गुजारा कर लूँगी। शाम को सब्ज़ी के साथ तुम लोगों को एक एक कबाब फ्राई कर दूँगी। खाली सब्ज़ी तुम्हारे हलक से कब उतरती है? नाज़मा हफ्सा से मुखातिब थी, लेकिन ये गुफ्तगू किचन के बाहर से गुजरती रामीन के कानों में भी पड़ रही थी। उफ़ अम्मी, मेहमान तो अल्लाह की रहमत होते हैं, आप दिल छोटा ना किया करें। अब्बू की तरह बड़े दिल वाली बने। हफ्सा एक कबाब पर हाथ साफ़ करते हुए माँ को मुफ्त मशवरे से नवाज कर चलती बनी। इस घर में सब ही सखी हैं, एक मैं ही हूँ छोटे दिल और छोटे ज़र्फ़ वाली, वो तब कर बोली। हफ्सा जा चुकी थी। ये फ़िक्रा किचन में दाखिल होती रामीन की समात से टकराया था। वो बहू को देखकर कुछ खफीफ सी हुई। आंटी, आप जाकर ड्राइंग रूम में बैठें, मैं चाय लाती हूँ। इसने नरमी से इन्हें मुखातिब किया। बेटा नीम को बिस्किट भी रख लेना, फिर बोलेंगे तुम्हारे अब्बू। धीरे से कहती किचन इसे सौंप कर बाहर निकल गई।
رامین نے پرسوچ انداز میں انہیں دیکھا. اسے لگا اب اسے اپنی ساس کی مدد کے لیے میدان میں آنا ہی ہوگا. رات کے کسی پہر ناظمہ کے زور زور سے بولنے پر رامین کی آنکھ کھلی. رامین گھبرا کر اٹھی تھی. فائق کو بھی کندھا ہلا کر جگایا. جا کر دیکھیں آنٹی کس بات پر بگڑ رہی ہیں. فائق نے کان لگا کر بات سننے کی کوشش کی. ارے کچھ نہیں یار، امی شارق پر غصے ہو رہی ہیں. دیر سے گھر آتا ہے، امی کو اس کے انتظار میں جاگنا پڑتا ہے. فائق اسے بتا کر پھر کروٹ بدل کر سو گیا. رامین نے بھی آوازوں پر کان دھرنے کی کوشش کی. اب شبیر صاحب بیوی پر برس رہے تھے. جوان اولاد کو ڈانٹ ڈپٹ کرنے پر اولاد کے باغی ہونے کا ڈراوا دے رہے تھے. رامین کو تعصب نے آن گھیرا. اولاد کو ساری شے ان کے والد صاحب کی طرف سے ہی ملی ہوئی تھی. وہ ماں کو غلط اور اپنی ہر غلط حرکت پر خود کو حق بجانب سمجھتے تھے. اب اسے اپنی بیچاری ساس کی مدد کے لیے کچھ کرنا ہی تھا. فائق بیٹا، میری پینشن آ گئی ہے، ATM کارڈ لیتے جانا، دفتر سے واپسی پر پیسے نکلوا لینا. ناظمہ ناشتے کی میز پر بیٹے سے مخاطب تھیں. فائق نے ٹھیک ہے امی کہہ دیا تھا. دن میں جب ساس بہو اکیلی تھی تب رامین موبائل فون لیے ساس کے پاس آئی. آنٹی دیکھیے، ایک معروف برانڈ نے زبردست سیل آفر کی ہے اور دھڑا دھڑ سوٹ بک رہے ہیں. میں نے اپنے لیے ایک سوٹ ڈن کر دیا، اب آپ بھی جلدی سے اپنے 1-2 سوٹ سلیکٹ کر لیجئے. اس نے موبائل ساس کی طرف بڑھایا. ارے نہیں بیٹا، میں فی الحال نہیں لے سکتی. انہوں نے موبائل تھاما تک نہیں تھا. آنٹی سیزن بدل رہا ہے، آپ 2-3 جوڑے عدل بدل کر پہننے جا رہی ہیں. بہت مناسب قیمت میں کپڑے مل رہے ہیں تو موقع سے فائدہ اٹھائیں. کم از کم 2 سوٹ تو لے ہی لیں. اس نے انہیں ترغیب دلائی. کہا نا رامین، فی الحال گنجائش نہیں. وہ ذرا بیزاری سے بولی. گنجائش نکالنے سے نکلتی ہے آنٹی، اور آج تو آپ کے ہاتھ میں آپ کی پینشن بھی آ رہی ہے. ٹھیک ٹھاک اماؤنٹ ہوتی ہے. آپ 2 چھوڑ 4 سوٹ بھی لے سکتی ہیں. وہ جوش بھرے انداز میں بولی. 4 سوٹ بنوا لوں تو مہینے کا خرچہ کون چلائے گا بیٹا جی؟ پھیکی ہنسی ہنستے ہوئے بولی. رامین موبائل سائڈ پر رکھتے ہوئے ان کے پاس آن بیٹھی. آنٹی، آپ میری ساس ہیں اور دنیا کی نظر میں ساس بہو کا رشتہ بہت ہی نازک سا ہوتا ہے. لیکن کیا میں ہمت کر کے آپ سے چند دل کی باتیں کر سکتی ہوں؟ وہ کچھ جھجکتے ہوئے ان سے مخاطب تھی. ناظمہ نے حیرت سے اسے دیکھا. ایسی کیا بات ہے بیٹا، کہو، میں سن رہی ہوں. صرف سننا نہیں ہے، میری باتوں پر عمل بھی کرنا ہے. میں بہت دنوں سے آپ سے بات کرنے کی ہمت جمع کر رہی تھی. کبھی سوچتی کہ آپ میری نیت پر شک نہ کریں، کبھی ڈرتی کہ گھر میں کسی اور کو میرے مشوروں کا علم ہو گیا تو سب میرے بارے میں کیا سوچیں گے. مجھے ابھی اس گھر کا حصہ بنے زیادہ عرصہ نہیں گزرا. آپ سمیت ہر کوئی میرے بارے میں غلط گمان کر سکتا ہے، لیکن پھر بھی میں نے یہ سوچ کر ہمت کی کہ کم از کم آپ میرے خلوص کو غلط معنی نہیں پہنائیں گی. اتنے سے عرصے میں آپ کو اتنا تو جان ہی گئی ہوں. رامین نے طویل تمہید باندھی. اس بار ناظمہ نے مسکرا کر اسے دیکھا. اچھا، تو میری بہو اپنی ساس کو کن مشوروں سے نوازنے لگی ہے؟ وہ دلچسپی سے اسے دیکھ رہی تھیں. رامین کو ان کے انداز سے ذرا حوصلہ ہوا. اس بار آپ گھر کا خرچہ ابو کے سپرد کر دیں. اس نے جی کڑا کر کے کہہ دیا. تمہیں بھی لگتا ہے کہ میں گھر کا خرچہ چلانے میں کنجوسی سے کام لیتی ہوں؟ فوری طور پر یہی نتیجہ عکس کر پائیں؟ بالکل نہیں. مجھے ایسا قطعی نہیں لگتا، بلکہ مجھے یہ لگتا ہے کہ سب گھر والے آپ کا بہت استحصال کرتے ہیں. وہ صاف گوئی سے بولی. چند لمحوں کے لیے ناظمہ کچھ نہ بول پائیں. جو بات کبھی ان کے اولاد نے ان کے لیے محسوس نہیں کی، وہ کوئی خونی رشتہ نہ ہونے کے باوجود ان کی بہو نے محسوس کر لی. آپ اس مہنگائی کے عالم میں جس طرح گھر کے اخراجات اور آمدنی میں توازن قائم رکھنے کی کوشش میں ہلکان رہتی ہیں، گھر کے کسی فرد کو اس سے کوئی سروکار نہیں. ہر کوئی شاہانہ انداز میں اپنا لائف سٹائل مینٹین رکھے ہوئے ہیں، اور آپ ایک معقول پینشن رکھتے ہوئے بھی اپنی ذات پر ایک پائی تک خرچ نہیں کر پاتی. اس کے باوجود کسی کو آپ کی قربانی کا احساس تک نہیں. اس بار آپ اس جھنجھٹ سے جان چھڑائیں. جس طرح ابو اور فائق اپنی تنخواہوں میں سے اپنا بھاری جیب خرچ رکھنے کے بعد آپ کو باقی رقم احسان کر کے تھماتے ہیں، اس بار آپ ان کے ساتھ یہی کریں. اپنی پینشن میں سے اپنے خرچ کی رقم الگ کریں اور باقی پینشن ابو کے ہاتھ پر رکھیں. اب ابو جانے اور فائق، گھر چلانا ان کی ذمہ داری ہے، آپ کی درد سری نہیں. وہ بولنے پر آئی تو بولتی ہی چلی گئی. ایک تکان بھری مسکراہٹ ناظمہ کے لبوں پر بکھر گئی. تمہارے ابو کا ہاتھ بہت کھلا ہے، وہ 15 دن میں رقم برابر کر دیں گے تو کر دیں. آخر کار تسلیم تو کرنا پڑے گا نا کہ یہ آپ کی ہی ہمت ہے جو ان پیسوں میں کھینچ تان کر مہینہ پورا کرتی ہیں. پھر بھی سب آپ سے ہی شاکی رہتے ہیں. وہ اپنی بات پر ڈٹی ہوئی تھی. ناظمہ پھیکا سا ہنس دیں. آنٹی، آپ کو میری نیت پر شک تو نہیں؟ سب کچھ کہنے کے بعد اس نے قدرے ڈرتے ڈرتے پوچھا.
نیت پر شک کیوں کرنے لگی؟ بس حیران ہوں کہ کوئی بہو ساس کے لیے اتنا حساس ہو سکتی ہے۔ انہوں نے اسے محبت سے دیکھا تھا۔ حیران مت ہوں، بس کچھ عرصے کے لیے بہو کے مشوروں پر عمل کر کے دیکھیں، افاقہ نہ ہوا تو پرانی روٹین اپنا لیجیے گا۔ وہ مسکرا کر مخاطب ہوئی، چلو دیکھتے ہیں۔ ناظمہ نے اس کا دل رکھنے کے لیے اس کی بات مان لی۔ یہ لیں امی آپ کی پینشن۔ فائق نے نوٹ گن کر ماں کو تھمائے۔ ناظمہ نے چند نوٹ نکال کر پیسے واپس فائق کو دیے۔ یہ لو بیٹا، اپنے ابو کے حوالے کر دو۔ مطلب؟ وہ حیرانی سے ماں کو دیکھنے لگا۔ شبیر صاحب نے بھی بیوی کے بات سن کر ناسمجھی سے بھویں اچکائیں۔ اس ماہ سے خرچہ تمہارے ابو چلائیں گے، میں نے اپنی چند ضرورتوں کے لیے تھوڑی سی رقم رکھ لی ہے، باقی کے پیسے تمہارے ابو کے حوالے۔ وہ مسکرا کر بولی تھی، یعنی ہمارے گھر کا فائنانس منسٹر تبدیل ہو گیا۔ گریٹ بھائی، یہ لیجیے ابو، پیسے سنبھالیے۔ فائق نے مسکرا کر پیسے باپ کے حوالے کیے۔ مذاق کر رہی ہے تمہاری ماں؟ اتنی آسانی سے اپنے اختیارات مجھے کیوں سونپنے لگی؟ دو پیسے ماں کو۔ انہوں نے نوٹ واپس بیٹے کو تھمانے چاہے۔ نہیں بھائی، یہ میرا قطعی فیصلہ ہے اور میں بخوشی اپنے اختیار آپ کو سونپ رہی ہوں۔ اب آپ اس گھر کے مالی معاملات کے کرتا دھرتا ہیں، سیاہ کریں یا سفید، روز دال روٹی کھلائیں یا مرغ متنجن، میں کوئی اعتراض نہیں کروں گی۔ وہ مطمئن مسکراہٹ چہرے پر سجا کر شوہر سے مخاطب ہوئیں۔ ابو کیوں کھلانے لگے روز دال روٹی؟ اب تو ہمارے مزہ کرنے کے دن آ گئے۔ فار گاڈ سیک ابو، امی کے آفر سے فائدہ اٹھائیں، یہ پیشکش رد نہ کریں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ حفصہ نے باپ سے التجا کی۔ سومیا اور شارق نے بھی مان جائیں ابو، اس کا شور بلند کر دیا۔ ارے بیٹا، اپنی ماں کو کیوں پریشان کر رہے ہو؟ آج کل کے مالی اختیارات مجھے سونپ رہی ہے، کل چھوٹی چھوٹی باتوں پر مجھ سے حساب کتاب لے گی۔ میں اس کا کڑا آڈٹ برداشت نہیں کر پاؤں گا۔ وہ مسکین شکل بنا کر بولے۔ کہا نہ، کوئی حساب کتاب نہیں لوں گی، آپ اپنے حساب سے گھر کا خرچہ چلائیں، میری طرف سے کوئی دخل اندازی نہیں ہوگی۔ ویسے بھی میں یہ ذمہ داری نبھا کر اب تھکنے لگی ہوں۔ میرے ڈاکٹر نے بھی اس بار مجھے یہی نصیحت کی ہے کہ بڑھتے ہوئے بلڈ پریشر اور انزائٹی سے جان چھڑوانی ہے تو ذہن کو ہر طرح کی فکروں سے جھٹک دیں۔ لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ آپ خود بھی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے ہچکچا رہے ہیں۔ انہوں نے مسکرا کر شوہر کو دیکھا۔ میں کیوں ہچکچاؤں گا؟ یہ کون سا مشکل کام ہے؟ بس تم عورتوں کو شوق ہوتا ہے گھر کی تجوری پر کیسے قبضہ برقرار رکھا جائے۔ ہم تو تمہاری خاطر ہی تمہیں اس گھر کا مختار کل بنائے ہوئے تھے۔ شبیر صاحب نے اب بھی اپنے پروں پر پانی نہ پڑنے دیا۔ تو ٹھیک ہے نا، اب میری خاطر ہی مجھے مختار کل کے عہدے سے رخصت عنایت کریں۔ فائق بیٹا، جب تمہاری تنخواہ آئے تو تم نے بھی اپنی ضرورت کا خرچہ رکھ کر تنخواہ اپنے ابو کو ہی دینی ہے۔ ناظمہ نے شوہر کو جواب دے کر بیٹے کو مخاطب کیا۔ اس نے مسکرا کر اس بات میں سر ہلا دیا۔ رامین کو اب بھی اپنے سسر کے چہرے پر تذبذب بھرے تاثرات نظر آئے تو اس نے کھانا لگنے کا اعلان کر کے موضوع ہی بدل دیا۔ اگلے 2-3 دن تک شبیر صاحب بیوی پر احسان دھرتے ہوئے انہیں پھر سے مالی نظم و نسق واپس سنبھالنے کی پیشکش کرتے رہے۔ رامین ساس کی کارکردگی سے 100% مطمئن تھی، کیونکہ ناظمہ بیگم ان کی پکڑائی میں نہ آ کر دیں۔ موقع پا کر اس نے انہیں چند مزید مشوروں سے بھی نواز دیا تھا۔ شارق کی رات دیر سے آنے کی روٹین اب بھی برقرار تھی۔ وہ بلا کا غیر ذمہ دار اور لاپرواہ لڑکا تھا۔ گھر کے مین گیٹ کی کئی چابیاں گم کر چکا تھا، اس لیے اب خود ہی چابی ساتھ لے جانے کا تردد نہ کرتا۔ اس کے انتظار میں ماں جو جاگ رہی ہوتی، جو پہلی بیل پر گیٹ کھل جاتا 2-4 صلواتیں تو ضرور سناتی، مگر کھانا بھی گرم کر کے دیتی۔ اب ناظمہ نے اس کے انتظار میں جاگنا ترک کر دیا۔ وہ مقررہ وقت پر منہ لپیٹ کر سوتی بنی اور اپنے کانوں کے ساتھ موبائل بھی بند کر دیتی۔ شارق 1-2 بار گھر کی اطلاعی گھنٹی بجاتا، پھر ناظمہ کے موبائل پر کال کرتا۔ کوئی رسپانس نہ ملنے پر وہ باپ کو کال کرتا۔ 1 دن، 2 دن، 3 دن اور بس چوتھے دن تو شبیر صاحب کی بس ہو گئی۔ وہ جو پہلے بیوی کو جوان اولاد پر بگڑنے سے منع کیا کرتے تھے، اب خود شارق کو سخت سست سنانے لگے۔ گھر آنے کا ٹائم مقرر کرو صاحبزادے، کل سے اتنی دیر سے گھر لوٹے تو خود دروازہ کھول لوں گا، نہ کسی کو کھولنے دوں گا۔ وہ اسے تنبیہ کر رہے تھے۔ اپنے کمرے میں دروازے سے کان لگائے کھڑی رامین کے لبوں پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ پڑوس سے 2 آنٹیاں ملنے آئیں۔ دروازہ رامین نے کھولا۔ خواتین کو ڈرائنگ روم میں بٹھا کر اس نے ساس کو اطلاع دی۔ آنٹی، وہ جو آپ کا نیا سوٹ سل کر آیا ہے نا، وہی پہن کر آئیے گا، اتنے میں انہیں کمپنی دیتی ہوں۔ وہ جلدی سے کہہ کر پھر سے ڈرائنگ روم کی طرف بڑھ گئی۔ ناظمہ مسکرائی تھیں۔ ذرا دیر بعد وہ بھی ڈرائنگ روم میں تھیں۔ ہر بار کی طرح آج ان کا حلیہ اول جلول سا نہ تھا۔ سوبر سے کلر کا نیا لان کا جوڑا، سلیقے سے بنے ہوئے بال اور ہونٹوں پر ہلکی سی لپسٹک۔
इस गर्म मौसम में खासी कूल लग रही थी। वाह नाज़मा भाभी, कहीं जाने की तैयारी है? निग्हत आंटी ने इन्हें सराहते हुए बेसाख्ता पूछा। इस गर्म मौसम में कहाँ निकलना है निग्हत भाभी, वो मुस्कुराई थी। चंद लम्हों बाद शब्बीर साहब भी आ गए थे। वो किसी काम से बाहर गए थे। पसीने में कमीज़ तरबतर हो रही थी। पड़ोसन आंटियों से सलाम दुआ का तबादला हुआ। भाई फातिमा, मुसर्रत भाभी, निग्हत भाभी की खातिर का कोई एहतमाम करो। वो मामूल के मुताबिक इन्हें कंपनी देने बैठ चुके थे। चाय तो रामीन बना रही है, बस आपका इंतज़ार था। चिकन रोल और समोसे ले आइए। निग्हत भाभी तो आज बहुत दिन बाद आई हैं, मैं ज़रा इनसे गपशप लगा लूँ। नाज़मा का आज उठने का कोई मूड न था। मेहमान ख़वातीन के सामने वो इनकार की पोजीशन में नहीं थे। परेशान होते उठे। अरे रहने दे शब्बीर भाई, इस गर्मी में फिर से कहाँ बाजार जाएंगे? निग्हत ने इतने रोका। गर्मी तो वाकई बला की है, आप रामीन बेटी से कहें चाय रहने दें, शरबत बना लाए। शब्बीर साहब वाकई बाहर जाने के मूड में नहीं थे। इसी लम्हे रामीन जग भर के मैंगो स्क्वाश बना लाई। शब्बीर साहब ने सुकून का सांस लिया। मेहमान ख़वातीन के जाने के बाद बीवी पर ज़रूर बिगड़े। आपने तो सिर्फ ज़ुबान हिला दी। चिकन रोल समोसे ले आइए। महंगाई का आलम देखिए, घर का पूरा नहीं पड़ता, सैकड़ों रुपए फजूल की मेहमानदारी में फूंक दें। वो बुड़ कर रहे थे। मेहमान तो अल्लाह की रहमत होते हैं शब्बीर साहब, अपने हिस्से का रिस्क लाते हैं, बस हमें अपना ज़र्फ़ बड़ा करने की ज़रूरत है। उन्होंने बुर्दबारी से शौहर को समझाया। वो बिना कुछ कहे बीवी को फ़कत घूर ही पाए। रामीन मुस्कुराहट दबाती वहाँ से खिसक ली थी। अभी पिछले हफ्ते तुम लोगों ने डील मंगवाई थी, आज फिर किस खुशी में बाहर से खाना मंगवाया जा रहा है? वो आज बच्चों को लाइन हाजिर किए हुए थे। यार अब्बू, क्या हो गया आपको? आजकल आप में और अम्मी की रूह घुसी हुई है। इनकी हर तरह हर वक्त रोक टोक करते रहते हैं, बिल्कुल उन्हीं की तरह। बेटा जी, बात ना तो तुम्हारी माँ की है ना मेरी, बात है बढ़ती हुई महंगाई और तुम्हारी बिगड़ी हुई आदतों की। और सच्ची बात तो ये है कि जब तक खर्चा तुम्हारी अम्मी के हाथ में था, मुझे खुद अंदाज़ा नहीं था कि ये नेक वक्त किस तरह जोड़ तोड़ करके खर्चा पूरा करती थी। अब यह आलम है कि मैं तुम्हारी अम्मी की पेंशन और अपनी और फ़ाइक की तनख्वाह के अलावा दफ्तर के साथी से भी 15,000 उधार पकड़ चुका हूँ, और अभी महीना ख़त्म होने में 5 दिन फिर भी बाकी हैं। वो औलाद को होशरुबा महंगाई का एहसास दिलाते दिलाते सच्चाई बयान कर बैठे। नाज़मा की पलकें पल भर को नम हुई, जाने आज मिजाजी खुदा किस मूड में थे, जो यूं इन्हें औलाद के सामने खराज तहसीन पेश कर डाला। रामीन भी दिल में ही सोच रही थी कि कोई भी इंसान 100% अच्छा या 100% बुरा नहीं होता। शब्बीर साहब भी बीवी बच्चों से मोहब्बत करते ही होंगे, बस इनकी कुछ आदतें तस्हीह तलब थीं, और रामीन की हिकमत अमली की वजह से इन आदतों में सुधार आने लगा था। सास बहू की नज़रें मिली और दोनों एक दूसरे को देखकर मुस्कुरा दी थीं। आप टेंशन ना लें, अभी तो कमेटी की वजह से एक बड़ी रकम देनी पड़ती है। 6-7 महीने की तंगी है, कमेटी ख़त्म हो जाएगी तो इंशाअल्लाह हालात बेहतर भी हो जाएंगे। नाज़मा ने अब शौहर को तसल्ली दी थी। वो तो ठीक है, लेकिन अब सबको एहसास ज़िम्मेदारी से काम लेना होगा। हमारा कौमी मिजाज ही ये बन चुका है कि मकरूज़ होने के बावजूद अपने अलल्ले तलल्लों पर काबू नहीं पाते। अपनी ज़ात में सुधार लाएंगे तो बहैसियत कौम भी तरक्की कर पाएंगे, और इस हवाले से अपनी औलाद की तरबियत करना हम दोनों की ज़िम्मेदारी है। वो अज़हद संजीदा थे। अपने 3 बच्चों की तरबियत आप दोनों करें, मेरी तरबियत की ज़िम्मेदारी तो मेरी बेगम ने उठा रखी है। दिन रात लेक्चर मिलते हैं कि मैं किस तरह एक ज़िम्मेदार मुहब्बे वतन पाकिस्तानी, सादतमंद औलाद, नेक सीरत मुसलमान और फर्माबरदार शौहर बन सकता हूँ। फ़ाइक मिस्कीन सी शक्ल बनाकर बोला था। तौबा फ़ाइक, फर्माबरदार शौहर बनने का कब कहा? रामीन पल भर में सुर्ख हुई थी। मेरी बहू लाखों में एक है। खुशकिस्मत हो बेटा जो रामीन जैसी लड़की का साथ मिला। नाज़मा बेगम इस पर मोहब्बत भरी निगाह डालते हुए बोली। रामीन झेंप कर हंस पड़ी थी। खुशकिस्मत तो वो खुद भी थी जो रिवायती ससुराल के बरक्स एक रोशन ख्याल ससुराल मिला। ख़ास तौर पर इसकी कमगो सास के मुतालिक इसकी माँ के सारे खदशात यकसर गलत साबित हुए। उन्होंने इसकी ज़बरदस्ती की माँ बनने के बजाय अच्छी सास बनना पसंद किया था, तो रामीन भी बेहतरीन बहू साबित हुई। इन दोनों के बाहिमी ताल्लुक़ ने औरत औरत की दुश्मन होती है वाले मुहावरे को यकसर गलत साबित कर दिया। इस बार मैके जाकर इसने माँ के सामने सास की तारीफ़ों के पुल बांधे तो वो खुश होने के साथ साथ हैरान भी हुई। इस दौर में ऐसी सासें भी होती हैं। हाजरा ने अपनी हैरत का बरमला इजहार किया। तालीम याफ्ता और बाशऊर औरत मिसाली सास भी होगी और बेहतरीन बहू भी, बल्कि वो ख़ुद से वाबस्ता हर रिश्ते को मिसाली अंदाज में निभाएगी।
رامین نے مسکرا کر ماں کو مخاطب کیا، دیکھ لیں امی، آپ بھی اپنی ساس کی تعریف کے ساتھ ساتھ بالواسطہ اپنی تعریف بھی کر رہی ہیں۔ افشین نے مسکرا کر بہن کو چھیڑا، تو میری بیٹی ہے ہی تعریف کے قابل، شکر ہے کہ اس نے میری باتوں میں آ کر روایتی تعصب کی اینک لگا کر اپنی ساس کو نہیں جانچا، بلکہ عقل مندی سے کام لے کر اس گھر میں اور سب کے دل میں اپنی جگہ بنائی۔ ہاجرہ نے بیٹی پر پیار بھری نگاہ ڈالی، رامین کے لبوں پر بھی آسودہ سی مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ یہ ناولٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔ اللہ حافظ۔